بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائی جان، ایک فیکٹری یا ایک کمپنی بنی ہوئی خانے وال میں، جو یہ میرے ہاتھ میں اگر آپ کو نظر آتا ہو، یہ میک ہے اور بہت اچھا سسٹم ہے۔ اور اس میں زیادہ مزے کی بات یہ ہے کہ چاہے جتنے بھی شور میں ہو، ویڈیو کے اندر شور شرابہ نہیں آئے گی، وہی صرف آپ کا آواز آئے گی۔ تو میں تمام دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر کسی نے بھی ایسے کوئی پروگرام کرنا ہو تو ان کا نمبر اور ان کا فیس بک پہ دیکھ لے، سارا تفصیلات آپ کو بھی۔ لیکن بہت اچھی چیز ہے اور مزے کا چیز ہے۔ میں ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ اور بھی ترقی کرے گی۔